دعا کر
سرکار کا ذکر کراں، نبی پاک سرکار کی یاد کا ذکر کراں، اصحاب کا ذکر کراں، سرکار کی بارگاہ کو قبول فرمانا۔ اب تھوڑے تھوڑے پہ آ جائے صورت انداز ہی آتی ہے، اسی مختصر آتی ہے اس کے بعد ان شاء اللہ ہم سب ادا تھوڑے تھوڑے قریب ہوں گے۔ ماشاء اللہ اللہ پاک سلامت رکھے، پہ چلے جائیں پڑھنا سننا ادب کی محفل میں باشعور آتے ہیں، ہم تو نعت سے ہونے مسرور آتے ہیں، اور اس بات پہ ناظر پہ یقین کامل ہے کوئی آئے نہ آئے حضور آتے ہیں۔ اس بات پہ ناظر پہ یقین کامل ہے کوئی آئے نہ آئے حضور آتے ہیں۔ بس اس یقین تھا اس محبت میں سرکار نے فرمایا کہ وہ سلام پیش کرو، نبی پاک صلی اللہ کا فرمان ہے کہ محبتوں کے بندے جتنے بھی درود پڑھنے پہ انہوں نے درود خود سوال سارے باؤں کی محبت کا ذوق نہ سرکار کی بارگاہ میں درود و سلام، تاکہ سرکار کی بارگاہ بھی سرکار کی فکر ہے جیسے سارے دیا دیا گیا محبت کا درود ہے۔ سلام علیکم یا نصیب دے
मदीने से मिलेगा
ਦੀਵਾਨਾ ਸੁਲਤਾਨਾ ਤੇ ਜ਼ੀਸ਼ਾਨਾ ਵੱਡੇ ਕਰਮ ਕਮਾਏ ਕੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀਵਾਨਾ ਸੁਲਤਾਨਾ ਤੇ ਜ਼ੀਸ਼ਾਨਾ ਵੱਡੇ ਕਰਮ ਕਮਾਏ ਨੀ ਭਲਾ ਹੋਵੇ
ਦੀਆਂ ਤੌਸੀਫਾਂ ਔਲਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਸੁਲਫ ਦੀਆਂ ਕਸਮਾਂ ਰੱਬ ਕਾਤ ਨੇ ਖੁਦ ਜਾਇਆ ਮੇਰਾ ਨਾਮ
Yeah.
ਜੋੜੀ اپنی پریشانی انہیں بالکل مختصر سی حاضری ہے
اور بھکتی اثر کتنے ہیں وہ بالکل ہمیں معلوم ہے. اسی وقت کے اندر ہمارے رحم اللہ نام کریں گے صرف میں دو اشعار میلاد کے حوالے سے آپ کی موقع سماعت کی نظر کرتے ہوئے ایک حضور کی حدیث آپ کی سماعتوں کی نظر کرنی ہے اس کی میں اپنی بات کو سمجھوں. نگر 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 گلی گلی نگر نگر گلی گلی نگر نگر گلی گلی نگر نگر گلی گلی چمن چمن آباد ہے آقا دا میلاد ہے آقا دا میلاد ہے آقا دا میلاد ہے نگر نگر گلی گلی نگر نگر گلی گلی نگر نگر گلی گلی نگر نگر گلی گلی چمن چمن آباد ہے آقا دا میلاد ہے یہ آقا دا میلاد ہے آقا دا میلاد ہے یہ آقا دا میلاد ہے آقا دا میلاد ہے چمن دہک مہک بہار مسکرا خوشی سلی ابھر گیا دیوار مسکرا خوشی سلی ابھر گیا دیوار مسکرا گیا گیا جہان سارا عظمت ان کے دلوں میں اجاگر ہو اور دل میں حضور کی محبت پیدا ہو
تو فرمایا پہ چاند پہ جانے والوں کی باتیں نہ سنا تمہیں، چاند پہ جانے والے انگریزوں کی باتیں نہ سنا ہو کہ فلاں ملک کا فلاں انگریز چاند پہ چلا گیا، بڑی ترقی کی، بڑا کمال ہے جناب، نہ فرمایا اگر نبی کی محبت دلوں میں پیدا کر دی ہے، اپنے بچوں کو نبی کا غلام بنانا چاہتے ہو، اپنے بچوں کو نبی کا عاشق بنانا چاہتے ہو، اپنے بچوں کو نبی کا دیوانہ بنانا چاہتے ہو، اپنے بچوں کے دلوں میں حضور کی محبت کے دیپ جلانا چاہتے ہو، اگر اپنے بچوں کے دلوں میں عظمت مصطفیٰ کو اجاگر کرنا چاہتے ہو تو فرمایا چاند پہ جانے والوں کی باتیں انہیں نہ سناؤ، بلکہ زمین پہ بیٹھ کے انگلی کا اشارہ کر کے چاند کو توڑنے والے نبی کی بات ہے۔ اگر نبی کا عاشق بنا رہے ان کے دلوں میں نبی کی محبت پیدا کر دی ہے، نبی کی عزت کو اجاگر کر دی ہے، انہیں پتا چلے کہ نبی کتنی شان والے ہیں، کتنی عزت والے ہیں، کتنے مقام والے ہیں، کتنی روحانی پاور والے ہیں، کتنے اختیارات رکھتے ہیں، کتنے معجزات دکھائے ہیں اور کتنی روحانی پاور لے کے آئے ہیں۔ تو فرمایا پھر انہیں چاند پہ جانے والے کی باتیں نہ سناؤ، بلکہ زمین پہ بیٹھ کے اشارہ کر کے چاند توڑنے والے نبی کی بات سناؤ۔ ٹکڑے کی تار جس میں چل جس پڑھایا سگروڑا کولو کے ساتھ۔
اگر جناب
کے بسارت کا اور ان کے علم کا یہ حال ہے کہ جناب سلیمان بھی جن کے پیچھے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں تو پھر ان آقا کریم کی نبوت سنت و بصارت اور علم کا اور بوریوں کا عالم کیا ہوگا؟ عجیب جی پیچھے لڑا جو مسئلہ اٹھے سی بے بڑا نائن دا مفتی اے مفتی بھی دو قسم کا کر ایک فتوہ لے نہ لے ایک مفتہ لے مفتی یہ بھی میرے خالے مفتہ لے مفتی ہے جیسا کہتی ہمارے نبی امی تھے ان پڑھ تھے صحابہ قرآن لکھتے تھے تو جناب سبت ہے کہ کبھی گلتی کر جاتے تھے نبی نے اصلاح نہیں کیا کہ وہ جو کہ ابھی سے پڑھتے جانتے نہیں تھے وہ خدا کے بندے نبی پاک والا قرآن کہتا ہے یعلمہم الکتاب والحکمۃ جو معلم کتاب ہے وہ نہیں جانتے کتاب کے بارے میں کہاں سفر ہے کہاں زیر ہے کہاں پیش ہے وہ نہیں جانتے جو کتاب سکھانے کے لیے آئے نبی پاک نے امام یوسف نبانی فرماتے ہیں حضور نے شیر سفیر کو کر دیے ایک شام کو تو نے افشا جانا ہے تو نے روم جانا ہے تو نے بکو کش جانا ہے تو نے فرامت جانا ہے تو نے فرامت جانا ہے چھ سفیر کو کر دیے کہ صبح جانا ہے رات کو ڈیوٹی لگائی اب وہ عربی ہیں عرب میں پیدا ہوئی ہے عربی جانتے ہیں عربی بولتے ہیں عربی سمجھتے ہیں اور کئی زبان نہ سیکھی ہے نہ جانتے ہیں نہ بول سکتے ہیں حضور نے ڈیوٹی لگا دی رات سوئے فقط عربی جانتے اور بولتے تھے لیکن جب صبح ہوئی جس جس ملک میں جس جس علاقے میں نبی پاک نے سفیر بنا کے بھیجا تھا اس کی بولی بول رہی ہے سفیر نبی پاک نے شام کا وہ کر دیا رات سوئے صبح جا کے تو اس سے علاقے کے رب کی بولی بول رہے تھے تو جناب والا امام الانبیاء کی شان ہے اب اس اونٹ نے نبی پاک سے کلام کیا حضرت یا رب گورا کہتے ہیں میں دیکھ رہا تھا کہ جو بات کر رہا ہے لیکن مجھے سمجھ کو نہیں آئی لیکن اونٹ نے جنہیں کچھ کہنا تھا جنہیں سنانا تھا جنہیں سمجھانا تھا اس نجبان نبی نے سن بھی لیا سمجھ بھی تو دوستان اگرام اگرام چونکہ میرے رب کہتا ہے قرآن پاک میں فرمایا وانا لیتا ہوں نہ مفت لیتا ہوں تو
تمہارا گزارش بھی ہے نا، اس لیے میں نہ قیمتیں لیتا ہوں نہ مفت میں لیتا ہوں، لیکن فرمایا اس اونٹ نے تمہاری شکایت کی ہے کہ مشقت زیادہ لیتا ہے میرا مالک اور چارہ مجھے کم لیتا ہے، مشقت زیادہ لیتا ہے چارہ کم لیتا ہے، مجھے وزن زیادہ لاتا ہے، محنت مشقت زیادہ لیتا ہے لیکن چارہ مجھے کم لیتا ہے، امام الانبیاء نے فرمایا میں لیتا نہیں ہوں، خرید اس لیے رہا تھا اس کو خرید کے لے جاؤں آزاد کر دوں اور یا اس کو بیچ دوں جو اس کو کھلا سکے اس کو دے دوں، لیکن فرمایا تم سے میں لیتا نہیں ہوں اسی میں تمہارا گزارا ہے، فرمایا لیکن یاد رکھنا اس کو چارہ زیادہ ڈالنا اور آج کے بعد اس سے مشقت کم لینی ہے، کیا ہمدردی ہے، ہم تو انسانوں کے نہیں بن سکے، ہم تو رشتے داروں کے نہیں بن سکے، ہم تو پڑوسیوں کے نہیں بن سکے، ہم تو سگے بہن بھائیوں کے نہیں بن سکے، انہیں ان کے حقوق نہیں دے سکے، میرے نبی تو حیوانات کے حقوق کے بھی عالم دار ہے، تو دوستان گرامی قدر میرے قریب آقا کر رہا ہے کہ حیوان بھی جن کی بارگاہ میں اپنیت بھی پیش کرتے ہیں اور نجبان نبی جن کی بولیاں بھی سنتے ہیں، جن کے تکھڑے بھی بانٹتے ہیں، جن کے بہت بھی ہلکے کرتے ہیں اور جن کو غلامی سے آزاد بھی کراتے ہیں، جن کی مدد بھی فرماتے ہیں، اس لیے تو حافظ محمد حسین حافظ احمد میں نظر ہے وہ تھے سب کی بولیاں بھی سنتے ہیں،
اور سب کی حاجات بھی پوری کرتے ہیں، سب کی مدد بھی فرماتے ہیں، سب کی مشکلات بھی آسان فرماتے ہیں، کیونکہ سب کے نبی اور سب کے رسول ہیں۔ حضرت یارہ بن بورا کہتے ہیں دوسرا معجزہ ہم آگے چلے میں نے دیکھا وہ یہ تھا، فرماتے ہیں امام الانبیاء ایک درخت دیکھا نا گھنی چھاؤں ہے، سرکار نے فرمایا یا رب نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ میلاد النبی، یا رب اس کی چھاؤں بڑی مزے کی ہے، گھنی ہے، کچھ دیر آرام نہ کر سبحان اللہ سفر ہے نا تھکن ہوتی ہے آرام نہ کر امام الانبیاء آرام فرما رہے سو گئے قربان جائیں صحابہ کرام کے جذبے پہ ان کی وفاداری پہ اب تھکن تو یقیناً حضرت یارہ بن بورا کو بھی ہوگی وہ بھی تو ساتھ ہی چلے کے آئے تھکن یقیناً انہیں بھی ہوگی نیند انہیں بھی آئی ہوگی آرام کی ضرورت انہیں بھی ہے لیکن اپنی نیند اپنا آرام سب کچھ مصطفیٰ کے تحفظ حفاظت اور آرام پہ قربان کر دیا حضور آپ سو جائیں میں حفاظت کرتا ہوں میں جا کے پہرہ دیتا ہوں پہرے داری کرتا ہوں کہ دشمن کہیں اس موقع سے فائدہ اٹھائے اس لیے جا کے پہرہ دے رہے ہیں لیکن قربان جائیں قدرت کے کیا نظارے کرا دیے جا کے رہتے نا حضرت یارہ بن بورا تو کہتے ہیں وہ سامنے درخت تھا کہتے میں نے دیکھا اچانک وہ دائیں جھکا پھر پورا بائیں جھکا آگے جھکا پھر پیچھے جھکا چار جانب جھکا اب میں دیکھ رہا تھا کہ باقی درخت اپنی جگہ کھڑے ہیں پتا بھی نہیں ہل رہا تو پانی آیا پانی نہیں آئی ہے اور یہ چار جانب جھکا دائیں بائیں آگے پیچھے جھک کے اس نے اپنی جڑوں کو زمین سے نکالا اور جڑوں کو زمین سے نکال کے نا چل کے جڑوں کے بعد مصطفیٰ کی بارگاہ میں آیا اور جھک گیا حضور پہ سبحان اللہ نیڑے ہو کے نا حضور اتکن لگا جھکے مصطفیٰ پہ ابھی راشد بول کے کہتے ہیں کہ چہرہ پہ اکھیاں دل دیا دے سونے ربا اتھی میں گڑیا ایسا اے تھوڑی دیر واسطے جا
لیے تاں وچ سچے کھبے اگے پیچھے چلو پاسے جھکیا کہ جڑا زمین جو کٹ کے نا تے آیا تے جھک کے سلام بھی کیتا اس زیارت بھی کر کے نا کہ پھر مڑ کے واپس چلا گیا۔ سبحان اللہ۔ اب یہاں اس ایک معجزے میں کئی حضور کی شان کے ابواب کھلتے ہیں۔ کئی دکھا رہے ہیں اس جانور کو کس نے بتایا کہ اللہ کے رسول آئے ہیں؟ انسان ہو کے کلمہ پڑھ کے نہیں مانتے اور وہ درخت ہو کے بے جان ہو کے وہ جنت والا جانتا ہے کہ اللہ کے رسول ہے، وہاں سے آیا کلمہ پر نہیں پڑا لیکن سلام کے اس طرح سے آیا ہے۔ جملہ میں دیکھنا چاہتا ہوں، توجہ کریں گے، کلمہ نہیں پڑا، شریعت کا مخالف نہیں ہے، انسان نہیں ہے، درخت ہے، لیکن وہ چل کے آیا رب سے کس بات کی اجازت لی؟ حضور کہتے ہیں کہ اس نے سلام پیش کرنے کی اجازت لی۔ یا اللہ سلام پیش کرنا ہے نبی کی بارگاہ میں، اجازت دے میں اگر اس انسان نہ لوں تو درخت جنگل نہیں رہ گیا، اس انسان کا لوگ جو انسان ہو کے اپنے آپ میں مسلمان بھی آ کے نبی نہ کلمہ بھی پڑھے مفتی بھی ہوئے تو پھر آ کے سلام نہ پڑھو، سلام نہ پڑھو، درود نہ پڑھو گے، کیوں پڑھو گے؟ کتنے لکھیا درود سلام، وہ سلام کے ثبوت منگے کہ وہ درخت ہو کے آیا نبی کی بارگاہ میں سلام سلام پیش کرنے کے۔ اور یہ ایک درخت نہیں، میرے کریم آقا فرماتے ہیں جب میں غارِ حرا میں تھا مجھ پہ وہی اتری، وہاں سے چل کے مکہ کی جانب آیا، جس درخت کے پاس سے گزرا، جس پتھر کے پاس سے گزرا، ہر پتھر اور درخت بول کے کہتا تھا السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ پہ سلام، نبی قدر وہ جتنے بھی پتھر ہیں جن جن کے پاس سے نبی گزر رہی ہیں، جتنے درخت ہیں جن کے پاس سے نبی گزر رہی ہیں، حضور فرماتے ہیں ہر پتھر بھی سلام کرتا ہے، ہر درخت بھی مجھے سلام کرتا ہے، بلکہ قاضی عیاض نے کتاب و شفا میں لکھا ہے مولا کائنات مولا علی پاک فرماتے ہیں ایک سفر میں میں نبی پاک کے ساتھ تھا، آپ جس پتھر کے پاس سے گزرتے ہیں، جس پہاڑ کے پاس سے گزرتے ہیں، جس درخت کے پاس سے گزرتے ہیں، ہر پہاڑ بھی کہتا ہے، ہر پتھر بھی کہتا ہے، بلاتے ہیں سبحان اللہ، چل کے خود نہیں گئے، دروازے
اسی بندو کو بھیجا, میں تم جا کے میرا پیغام دو اس درخت کو کہ تمہیں اللہ کے بولیے, تمہیں اللہ کے نبی بلاتے ہیں. تو دوستان گرامی قدر وہ آرابی چلا گیا, پتو چلا گیا, اس سامنے درخت جا کے کہنے لگا تمہیں اللہ کے نبی بلا رہی ہے, تمہیں اللہ کے نبی نے بول دیا ہے, میں دعا کرتا ہوں اللہ کریم
میری آپ سب کی حاضری اور آپ کی اس خوبصورت خواہش کو اللہ کریم قبول فرمائے اور دائرہ رضا عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد لله. حسن یا دیت حسن یا دیت بسدی وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله.